بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، وبہ نستعین، وصلی اللہ وسلم علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہم باحسان الی یوم الدین، اما بعد۔ جو ہمارے مشاہدین میں سے مدارس کے طلبہ ہیں ان کے لیے ایک طرح کی نصیحت ہے، جو میرے لیے بھی ہے، آپ کے لیے بھی ہے۔ یہ جو باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ دراصل بہت ہی اہم باتیں ہیں، قیمتی باتیں ہیں، اور ایک طالب علم کا سمجھ لیجیے کہ سرمایہ ہے، رأس المال سمجھ لیجیے۔ اس لیے کہ ان باتوں کے ذریعے سے ہم بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ایک طالب علم کو جہاں اللہ سے دعا کرنا چاہیے، محنت کر کے پڑھنا چاہیے، لگن کے ساتھ پڑھنا چاہیے، وہیں پر ایک طالب علم کو یہ بھی بات معلوم ہونی چاہیے کہ یعنی کیسے پڑھیں، کس سے کیسے استفادہ کریں، کن کتابوں کو کب پڑھیں، کن اساتذہ سے کیسے استفادہ کریں، کیونکہ یہ ایک ایسا یعنی اصل ہے کہ اس کی بنیاد پر ہم کم وقت میں یعنی اچھا پڑھ سکتے ہیں، اتقان آ سکتا ہے، اور جو ہے یعنی خوب مالا مال ہو سکتے ہیں۔ ورنہ ایک طرف محنت بہت ہو رہی ہے لیکن طریقہ اگر درست نہیں ہے تو کیا محنت رائے گاں جاتی ہے، علم بکھرا بکھرا رہتا ہے، مرتب علم نہیں رہتا ہے۔ جو ہمارے اسلاف میں ہم دیکھتے ہیں کہ کم مدت میں وہ ٹھوس علم حاصل کرتے تھے، اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ علم جو اپنے بندوں کو عطا کیا ہے، کسی کو کم کسی کو زیادہ، وفوق کل ذی علم علیم، کسی کو کسی موضوع سے متعلق خوب معلومات اللہ نے عطا کی ہیں، کسی کو اللہ رب العالمین نے کسی اور موضوع سے متعلق دلچسپی دی ہے، کسی کو کس میدان میں، کسی کو کس میدان میں، کسی میدان میں۔ ایک طالب علم کو چاہیے کہ اگر ہم کسی فن کے ماہر سے، اگر کسی کو حدیث میں مہارت ہے، تفسیر میں مہارت ہے، تاریخ میں مہارت ہے، کسی کو لغہ میں مہارت ہے، کسی کو فقہ میں مہارت ہے، کسی کو افتاء میں خوب تجربہ ہے، تو ان سے ان میدان کی معلومات جا کر کے لیں تو آپ کو اصولی معلومات ملیں گے، مرتب معلومات ملیں گے، اچھی معلومات ملیں گے، آپ کو اس میدان کے مصادر و مراجع سے آپ کو واقف کرایا جائے گا، وغیرہ وغیرہ۔ ویسے ہم مدارس میں دیکھتے ہیں کہ اساتذہ تقریباً سبھی موضوعات سے متعلق دلچسپی لیتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، بتا دیتے ہیں، لیکن پھر بھی ان میں کوئی ماہر ہوتا ہے کسی موضوع کا، تو ایک طالب علم کو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آپ دیکھو، ایک حدیث مبارکہ ہے، اس کے اصل بتا رہا ہوں میں آپ کو، متفق علیہ حدیث مبارکہ ہے، صحیح بخاری میں کتاب فضائل القرآن اور صحیح مسلم کی کتاب فضائل الصحابہ۔ عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں رضی اللہ عنہما، ایک معاملہ آیا تھا، اس میں عبداللہ بن مسعود کا جب ذکر ہوا تو کہا کہ ذلک رجل یعنی لا ازال احبہ، ذلک رجل لا ازال احبہ، وہ شخص، ان سے تو مجھے مطلب اس دن سے محبت ہے جب میں اللہ کے رسول سے ان کے متعلق ایک بات سنا۔ وہ جو معروف حدیث مبارکہ ہے، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، خذ القرآن من اربعۃ، قرآن مجید کا علم لو، یعنی قرآن مجید کی جو قرات ہوتی ہے، چار لوگوں سے پڑھنے کے لیے کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ من عبداللہ بن مسعود و سالم و معاذ بن جبل و ابی بن کعب، یہ چار لوگوں کے جو اللہ کے رسول نے نام لیے ہیں، عبداللہ بن مسعود، اور کس کا نام لیا میں نے، سالم رضی اللہ عنہ، مولا حذیفہ، مولا ابی حذیفہ، اور جو ہے معاذ بن جبل، ابی بن کعب، یہ چار صحابہ ہی ہیں کیا؟ اس پر حسر ہے، یہ حسر نہیں ہے، اس کا مفہوم نہیں ہوگا ایسا نہیں، مفہوم یعنی مفہوم مخالف، خیر ایک الگ بحث ہے۔ ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ ایک توجیہ کی کہ جو ہے اللہ کے رسول نے جب یہ بات کہی نا، اس وقت کے لیے تھی۔ بہرحال اس میں اتنی بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول نے چار لوگوں کو خاص کیا صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے اس کی اہمیت معلوم ہوتی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سننے والے، پڑھنے والے بڑی تعداد میں صحابہ ہیں، لیکن خصوصیت کے ساتھ ان چار لوگوں کا نام کچھ معنی رکھتا ہے، تو اس کی اصل ملتی ہے کہ فن کے ماہر سے علم لینا چاہیے۔ آپ اس حدیث کو بھی سامنے رکھیے جو امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی السنن کی ابواب المناقب، جو آخری کتاب ہے نا، بالکل اس میں لے کر آئے اس حدیث مبارکہ کو، حدیث سندن صحیح ہے، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث انس ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ارحم امتی بی امتی ابو بکر و اشدہم فی امر اللہ عمر و اصدقہم حیاء عثمان بن عفان
وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، وأفرضهم زيد بن ثابت، وأقرأهم أبي بن كعب، ولكل أمة أمين، وأمين هذه الأمة كون ہے؟ ابو عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ اجمعین۔ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھو ایک ہر ایک ایک خصوصیت بتائی اللہ کے رسول نے۔ کچھ اوصاف ہیں جو روحانی اوصاف ہیں، اخلاقی اوصاف ہیں، اور کچھ علمی اوصاف ہیں۔ یہ جس کو جس میدان میں زیادہ دلچسپی رہتے ہیں نا، وہ اس میدان میں آگے نکل جاتا ہے، اور یقیناً اس کو اس میدان سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہ روح ہے اس حدیث کی۔ ایک حدیث آتی ہے بہت معروف، سب جانتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ جو معروف حدیث مبارکہ ہے نا کتاب الفتن کی، صحیح بخاری میں، کتاب الفتن میں، حذیفہ بن الیمان رضی اللہ عنہما وہ اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ کان الناس یسألون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الخیر وکنت اسألہ عن الشر مخافۃ ان یدرکنی، کہ عام طور پر صحابہ اللہ کے رسول سے کیا پوچھتے تھے؟ خیر کے بارے میں، اور میں شر کے بارے میں پوچھتا تھا۔ وجہ کہتے ہیں اس کی، تاکہ میں شر سے بچ جاؤں۔ اب مجھے اس حدیث مبارکہ سے جو بتانا مقصود ہے وہ یہ کہ حذیفہ بن الیمان رضی اللہ عنہ اس میدان کے متخصص ہیں، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو منافقین کے نام تک بتایا۔ آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار ہیں سر النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اس حدیث کی جو شرح لکھی ہے نا، اس میں ایک نکتے کی بات کہی ابن حجر نے، جزاہ اللہ خیرا۔ ابن حجر کہتے ہیں کہ وَيُؤْخَذُ مِنْهُ، کیا مطلب وَيُؤْخَذُ مِنْهُ کا؟ اَي يُسْتَفَادُ مِنْ هَذَا الْحَدِيثِ، اس حدیث سے ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان کل من حُبِّبَ إِلَيْهِ شَيْءٌ يَفُوقُ فِيهِ غَيْرَهُ، کہ کائنات کا جو شخص بھی جس چیز سے متعلق اس کے دل میں محبت ڈال دی جاتی ہے، اس چیز میں وہ دوسروں پر بھاری پڑ جائے گا، دوسروں پر اسے یہ گونا درجہ رہے گا، اسے ایک طرح کی فوقیت حاصل ہوتی ہے اس کو۔ تو بہرحال جس میدان میں اللہ تعالیٰ کسی کے دل میں محبت ڈال دیتے ہیں، وہ اس میدان کا یقیناً ماہر بنتا ہے، متخصص ہوتا ہے، اس سے ان سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ اب دیکھو جو ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کی جو تہذیب الکمال فی اسماء الرجال جو کتاب ہے، اس کتاب میں سعید بن المسیب رحمہ اللہ کے ترجمہ حیات میں انہوں نے ایک بات لکھی ہے۔ ہم جانتے ہیں امام زہری کو رحمہ اللہ، محمد ابن مسلم ابن عبید اللہ ابن عبداللہ ابن شہاب الزہری، معروف عالم دین۔ ابن شہاب الزہری رحمہ اللہ 125 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، جلیل القدر عالم دین۔ وہ کہتے ہیں کہ میں ایک صحابی ہیں، اور درست بات یہی ہے کہ ان کی صحبت ہے، یعنی انہوں نے اللہ کے رسول کو دیکھا ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر وہ بہت کم عمر کے تھے، اللہ کے رسول نے ان کے سر پر ہاتھ پھیرا ان کو، تو چھوٹی عمر کے تھے وہ، انشاءاللہ وہ صحابی ہیں۔ ان کے والد محترم کی صحبت سے متعلق اختلاف ہے، ثعلبہ، عبداللہ ابن ثعلبہ ابن سعیر، صغیر نہیں سعیر، بہت بعد میں انتقال ہوا ان کا، 70 ہجری کے بعد، بلکہ 80 ہجری کے بعد انتقال ہوا عبداللہ ابن ثعلبہ ابن سعیر کا رضی اللہ عنہ، صحیح بخاری، سنن ابی داؤد، سنن نسائی وغیرہ میں روایت ہے ان کی۔ تو وہ ان کی صحبت میں بیٹھتے تھے امام زہری رحمہ اللہ۔ کس کی صحبت میں؟ یہ صحابی کے، عبداللہ ابن ثعلبہ ابن سعیر۔ یہ کہتے ہیں کہ وہ نصاب تھے، وہ عبداللہ ابن ثعلبہ ابن سعیر نصاب تھے، نصب نامے میں بڑی مہارت ان کو، اور دیگر امور جو علوم تھے ان کے پاس، خوب فائدہ اٹھایا امام زہری نے۔ امام زہری کہتے ہیں فسألته یوما عن شيء من الفقه، ایک دن میں فقہی مسائل سے متعلق سوال کیا ان کو، تو عبداللہ ابن ثعلبہ ابن سعیر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ان كنت تريد هذا فعليك بهذا الشيخ، اگر آپ کو فقہ بھی معلوم کرنی ہے تو آپ جا کے ان سے پڑھو۔ سعید بن مسیب رحمہ اللہ عمر میں چھوٹے ہیں عبداللہ بن ثعلبہ سے، مقام مرتبے کا تو پوچھنا ہی نہیں۔ امام سعید بن المسیب رحمہ اللہ کبار تابعین میں سے ہیں، سید التابعین ہیں، جلیل القدر عالم دین ہیں، لیکن صحبت کی اگر بات کرتے ہیں، نبی کی صحبت کی اگر بات کرتے ہیں، تو پھر درجہ بہت فرق پڑ جاتا ہے درجے کا۔ وہ صحابی ہیں، بھرے اللہ کے سب کو دیکھا انہوں نے۔ اصحاب علم کہتے ہیں محدثین کہ لم یثبت له سماع، اللہ کے رسول سے سماع ثابت نہیں ان کا، دیکھا اللہ کے رسول کو انہوں نے،
لیکن جو صحبت کا جو محدثین کی اصطلاح میں جو صحبت کا جو معنی ہے صحابی کے لیے وہ نصیب ہے آپ کو. لیکن دیکھو عبداللہ ابن ثعلبہ رضی اللہ عنہ نے امام زہری رحمہ اللہ کی رہنمائی کی ایک متخصص کی طرف, فقہ میں ان سے پڑھو. اب دیکھو امام زہری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ فلزمتہ سبع حجج, کتنے سال؟ 7 سال میں سعید ابن المسیب رحمہ اللہ کی صحبت میں چمٹ کے تھا میں. اور کہتے ہیں کہ میں نے خوب پڑھا ان سے, خوب پڑھا. اور کہتے ہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے میں نے کسی کو وہ علم نہیں دیکھا میں. آج امام زہری کی جو شخصیت ہے سبھی اہل علم جانتے ہیں, عامۃ الناس بھی واقف ہے امام زہری کے نام سے. امام زہری رحمہ اللہ کی ایک صحیح رہنمائی کی انہوں نے, ایک صحیح رہنمائی کی. ہم جانتے ہیں کہ اس موضوع سے متعلق وہ متخصص ہیں, ان کو اللہ نے خوب مہارت دی ہے, ہم رہنمائی کریں ان کی طرف. یا طالب علم کو اس بات کا علم ہے تو فائدہ اٹھائے کہ ہاں یہ ہے تو ان سے فائدہ اٹھائیں, اس میں کسی طرح کی لچک نہ لائیں. جیسے آج کل کے تکلفات ہیں نا کہ ایک شخص کو خاص کر لیتا ہے کہ میں آپ ہی سے پوچھوں گا, آپ ہی بتائیے, آپ ہی کریں. بہرحال یہ عجیب طرح کے تکلفات ہیں اس دور میں, ان تکلفات سے اٹھنا چاہیے. علم جس کے پاس ہے پختگی کے ساتھ, جو اہل السنہ کے ہیں, اہل الحدیث ہیں, اور کسی موضوع پر انہیں درک ہے, تو ان سے علم حاصل کرنا چاہیے, ان سے لینا چاہیے. ایک اور واقعہ ملتا ہے ہمیں صحیح جو تہذیب الکمال فی اسماء الرجال ابو الحجاج المزی کی رحمہ اللہ, بہت مفید کتاب. صرف کتب ستہ کے رجال کا اس میں وہ ان کا درجہ کیا ہے, ثقہ ہیں, ضعیف ہیں, صرف اتنی بات نہیں ہے, بہت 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 انمول چیزیں ملتی ہیں سبحان اللہ تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں, اس میں اور سیر و عالم نبلا وغیرہ میں. تو ایک اور عالم دین موسیٰ ابن عقبہ رحمہ اللہ, 141 ہجری سنہ وفات ہیں, امام فی المغازی, مغازی کے باب میں امامت حاصل ہے ان کو, علماء مدینہ میں سے ہیں, امام مالک رحمہ اللہ کے استاذ ہیں. اور امام مالک رحمہ اللہ کو امام دار الہجرہ کہتے ہیں, تو امام مالک رحمہ اللہ سے پہلے جن اصحاب علم کے نام ملتے ہیں مدینہ میں, ان میں سے یہ بھی ایک موسیٰ بن عقبہ. موسیٰ بن عقبہ سے متعلق یہ بات ملتی ہے کہ ایک عالم دین ہے معن ابن عیسیٰ, ان کا نام ہے معن, معین نام ہوتا نہیں, معین معین, تو اسی سے معن ہے, معن ابن عیسیٰ القزاز ابو یحییٰ. یہ 108 ہجری سنہ وفات ہے, کتب ستہ کی سبھی کتابیں میں آپ کی مرویات ہیں. امام مالک رحمہ اللہ کے خاص تلامذہ میں سے, اثبت اصحاب مالک, امام مالک رحمہ اللہ کے مطلب جو سب سے اعلیٰ درجے کے جو طلبہ ہوتے ہیں نا, ان کے معیاری ان کے جو طلبہ ہوتے ہیں ان میں ان کا شمار ہوتا ہے معن ابن عیسیٰ القزاز رحمہ اللہ کا. 198 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. بہرحال یہ کہتے ہیں کہ امام مالک رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ المغازی عمن نکتب, المغازی جو ہے نا یعنی اللہ کے رسول کی سیرت, اور سیرت ایک خاص معنی میں المغازی غزوات, کہا کہ ہم یہ کس سے پڑھیں؟ کیا امام مالک رحمہ اللہ سے جب پوچھا گیا تو امام مالک اس کے اہل نہیں تھے؟ امام مالک رحمہ اللہ خود املا نہیں کروا سکتے تھے, امام دار الہجرہ, اور ایک لمبی مدت ایک تجربہ حاصل امام مالک رحمہ اللہ کو. امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ اگر آپ کو مغازی پڑھنا ہے تو کہا کہ عن موسیٰ ابن عقبہ, کس سے پڑھو؟ علیکم بموسیٰ ابن عقبہ, موسیٰ ابن عقبہ ان کی مطلب جو ہے مطلب صحبت اختیار کریں, ان سے پڑھیں, ان سے لیں, فإنہ ثقہ. تو یہ ایک عام اقوال نہیں ہے, عام باتیں نہیں ہیں, یہ منہجی باتیں ہیں تعلیم کے باب میں, جس سے پہلو تہی نہیں برتنی چاہیے. اللہ جزائے خیر دے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کو, ان کا جو رسالہ ہے نہیں اصول تفسیر پر, مقدمۃ فی اصول تفسیر, بہت وقی بہت وقی. ہمارے پڑوسی ملک کے ایک عالم دین ہیں مولانا جسٹس تقی عثمانی, مفتی اعظم مولانا شفیع رحمہ اللہ کے فرزند ہیں, صاحب معرف القرآن. تو یہ جو جسٹس تقی عثمانی صاحب ہیں بڑے عالم دین ہیں, کئی کتابوں کے مصنف ہیں, اقتصادیات میں اللہ تعالیٰ نے خوب شہرت عطا کی آپ کو. بہرحال فقہی امور میں اللہ رب العالمین آپ کو درک عطا کیا ہے, حنفی عالم. تو مولانا عثمانی صاحب, تقی عثمانی صاحب حفظہ اللہ, ان کی ایک کتاب ہے میرے پاس, اس کا نام ہے تبصرے, یعنی بازار میں جو بھی کتاب آتی ہے اس پر تبصرے کرنا, اس پر تجزیہ کرنا, اس پر اپنا اظہار خیال کرنا.
ہوتا نہیں بڑے ایسا بھی علم کرتے ہیں اس طرح سے. تو مقدمۃ فی اصول تفسیر سے متعلق جو آپ نے لکھا ہے نا بہت بڑی بات ہے. حالانکہ آپ ایک حنفی عالم ہیں لیکن اتنی بڑی بات کہی آپ نے جزاہ اللہ خیرا. آپ نے کہا کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا جو یہ رسالہ جب یہ بازار میں آیا تو میں نے کہا کہ میں نے لپک کے خریدا اس کو اور پورا پڑھا اس کو. کہتے ہیں کہ جو تفاسیر لکھی جاتی ہیں اگر اس رسالے کو رکھ کر کے اس معیار پر تفاسیر لکھی جائیں تو غلطیوں سے پاک ہوں گی تفسیریں. اتنی بڑی بات کہی انہوں نے. میرے پاس ایک کتاب وہ میرے گھر میں. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے صحابہ تابعین ان کی تفسیر کی جو امتیازی خصوصیات ہیں اس پر گفتگو کرتے ہوئے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک بات کہی جو میرے موضوع سے ابھی جو مجھے بتانا ہے آپ کو. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ ان اعلم الناس بالمغازی اہل المدینہ ثم اہل الشام ثم اہل العراق. کہ اگر مغازی کی بات کرتے ہیں تو سب سے زیادہ اس کا علم رکھنے والے اہل المدینہ ہیں. کیوں کیوں؟ اس لیے کہ وہ مدینہ کے ہیں اور اس کا تعلق مدینہ سے ہے, غزوات سب کا تعلق, اور ان کے آبا و اجداد نے ان کو بتایا ہے. اہل شام کیوں؟ کہا کہ لأنهم اہل غزو و جہاد, اس لیے کہ وہ اسلامی مملکت کا سرحد تھا وہ تابعین کے دور میں. تو پھر وہ انہی کا میدان تھا, وہ اسی کے لیے رہا کرتی تھی, وہ سرحد میں رہتی تھی وہ مرابط کے طور پر. تو پھر وہ معلومات اسی لیے امام اوزائی رحمہ اللہ کی جو اکثر مرویات اس سے متعلق ہیں, ان کا پورا رسالہ, ان کی پوری مرویات ایک جا کی گئی ہیں, میرے پاس موجود ہے الحمدللہ. امام اوزائی کے رحمہ اللہ, شیخ الاسلام نے میں نے نام لیا ہے ان کا رحمہ اللہ. کہا کہ وہ اما تفسیر, جب بات تفسیر کی آتی ہے تو کہا کہ اس سے متعلق متخصص کو نے کہا کہ اہل مکہ. کیوں؟ اس لیے کہ عبداللہ بن عباس وہاں رہا کرتے تھے. آپ دیکھو جو عطا بن ابی امام مجاہد ہیں اور ان کے تلمیذ عبداللہ بن ابی نجی ہیں, دیگر اصحاب علم ہیں جو اس میدان کے متخصصین ہیں. خیر, خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہم کو چاہیے کہ ہم اس منہج کو اختیار کریں. آخری بات, امام المحدثین سید الفقہا امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل البخاری رحمہ اللہ, امام بخاری رحمہ اللہ کے الجامع صحیح ہے, اس پر اتنا دراسہ ہوا ہے, اتنا کام ہوا ہے کہ آج کی اس ترقی یافتہ دور میں, ٹیکنالوجی کے دور میں, مواصلات کے دور میں, سوشل میڈیا کا اتنا مطلب پھیلاؤ ہے, اتنی مطلب معلومات ایک جا کی جا سکتی ہیں, پھر بھی یہ بہت ہی مشکل کام ہے کہ امام بخاری کے صحیح بخاری پر جو کام ہوا ہے, کتنا ہوا ہے اس کو ایک جا کیا جائے. اللہ اکبر. امام بخاری رحمہ اللہ سے متعلق ابن حجر رحمہ اللہ نے اس بات کا ذکر فرمایا ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ اپنی الجامع الصحیح کے لیے متخصصین سے خوب فائدہ اٹھایا ہے. کتاب الوضو ہے نا, صحیح بخاری کی کتاب الوضو, اس میں آغاز میں ایک باب قائم کیا امام بخاری نے, باب ما یقول عند الخلاء. صحیح بخاری کی جو کتاب الوضو ہے اس میں آپ ترتیب پڑھ کر کے دیکھیں گے تو ظاہر میں ایسا لگے گا کہ ابواب غیر مرتب ہیں. ظاہر میں کیسا لگتا ہے؟ کتاب الوضو پڑھ کر کے دیکھیں آپ, پہلا باب, دوسرا باب, تیسرا باب, فہرست اٹھا کر کے دیکھیں, ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ابواب غیر مرتب ہیں, بس مسئلہ کہیں نہ کہیں ذکر کر دیا گیا ہے. لیکن ابن حجر رحمہ اللہ نے اس جانب توجہ دلائی کہ نہیں, اس ترتیب میں مطلب بہت تو کیا کہتے ہیں باریکی ہے اور فنی اعتبار سے جو اس میں ترتیب ہے. ان سے پہلے کے ایک شارح ہیں, شارح صحیح بخاری معروف علامہ کرمانی رحمہ اللہ, محمد ابن یوسف علامہ کرمانی سے معروف ہے, الکوکب الدراری جو ان کی شرح صحیح بخاری کی, میں دیکھا ہوں میرے پاس نہیں ہو صحیح بخاری کی شرح, لیکن ابن حجر بہت نقل کرتے ہیں اور جا بجا نقد بھی کرتے ہیں ان پر. تو انہوں نے امام بخاری رحمہ اللہ کی اس ترجمۃ الباب کی شرح کرتے ہوئے علامہ کرمانی نے کہا, 780 پر 6 ہجری سنہ وفات ہے ان کا, کہا کہ امام بخاری رحمہ اللہ کو ترتیب کبھی ملحوظ نہیں رہا ہے, یعنی امام بخاری نے کبھی اس کا لحاظ نہیں کیا ہے کہ ترتیب کا بھی لحاظ رکھیں. دیکھو یہ کتاب الوضو میں دیکھو ترتیب ہی نہیں ہے اس میں, ایسے انہوں نے کہہ دیا. اب بالضبط ان کی عبارت تو مجھے نہیں معلوم کیونکہ میرے پاس ان کی شرح نہیں ہے اور پتہ نہیں شاملہ میں بھی ہے کہ نہیں ہے, لیکن ابن حجر نے نقل کیا ہے ان کے بارے میں, اور ابن حجر یقیناً بہت امین عالم دین ہیں. ابن حجر رحمہ اللہ نے ان پر نقد کرتے ہوئے کئی باتیں کہیں, میں سب باتیں نہیں ذکر کروں گا, لیکن ایک بات کہی ابن حجر رحمہ اللہ نے کہ امام بخاری رحمہ اللہ فن کے ماہرین سے علم لیتے ہیں. کہا کہ جب بات سیرت کی آتی ہے تو آپ عروہ بن زبیر, موسیٰ بن عقبہ, محمد ابن اسحاق صاحب المغازی, امام زہری, حالانکہ آپ دیکھو
محمد ابن اسحاق رحمہ اللہ سے بخاری کی روایت میں سے نہیں. آپ اگر تقریب التہذیب یا تہذیب الکمال اٹھا کے دیکھو خاطہ کی رمز رہے گی. کیا مطلب؟ تعلیقات ملائے ہیں ان کو. لیکن امام بخاری رحمہ اللہ نے آپ کتاب المغازی اٹھا کے دیکھو بالکل آغاز میں یعنی محمد بن اسحاق کا حوالہ دیتے ہیں. گویا کہ مغازی کی جب بات آتی ہے, سیرت کی جب بات آتی ہے, تو اس فن کے ماہرین سے کے حوالے سے نقل کرتے امام بخاری رحمہ اللہ. جب بات آتی ہے غریب الالفاظ کی, آپ دیکھو امام بخاری رحمہ اللہ کو ابو عبید القاسم بن سلام 224 ہجری سنہ وفات ہے علماء بصرہ میں سے, ابو عبیدہ معمر بن المثنی, النضر بن شمیل معروف 206 ہجری سنہ وفات ہے, صاحب السنہ, بہت بڑی شخصیت ہیں النضر بن شمیل رحمہ اللہ. اسی طرح سے جو ہے الفراء النحوی, ابو زکریا النحوی الفراء. تو ان کے حوالے دیتے ہیں. آپ کتاب التفسیر اٹھا کے دیکھ لیجیے. کتاب التفسیر میں امام بخاری رحمہ اللہ کسی بھی سورے سے متعلق جو الفاظ ہوتے ہیں غریب الالفاظ, اس کو اکجا کر کے پہلے اس کے معنی لکھتے ہیں. تقریباً ان کے حوالے ملیں گے آپ کو دیگر جگہوں پر بھی. ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جب بات فقہ کی آتی ہے تو کہا کہ مستمد لہو من الشافعی و ابی عبید و امثالہما. امام شافعی, ابو عبید القاسم بن سلام, ان جیسے اصحاب علم سے آپ نے اکتساب کیا امام بخاری رحمہ اللہ. حالانکہ امام بخاری رحمہ اللہ مجتہد مطلق ہیں, مجتہد مذہبی نہیں ہیں آپ, مجتہد مطلق ہیں. لیکن خیر اس دور میں تو یہ اصطلاحات نہیں تھے, مجتہد مطلق, مجتہد مذہبی تو بات کی اصطلاحات ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ مجتہد مطلق ہیں الحمدللہ, ایک عظیم عالم دین. لیکن یہ ایک فن کے ماہرین سے علم لینا, یہ ابن حجر رحمہ اللہ نے استقراء کر کے اس کو بتایا ہے, یہ بڑی اہم چیز ہے. تو یہ میرے اور آپ کے لیے نصیحت ہے کہ یعنی ہم جب کتابیں بھی پڑھتے ہیں تو ایک سیرت پر کتاب ہے, ایک فقہ پر کتاب ہے, ایک تفسیر پر کتاب ہے, ایک حدیث کی شرح پر کتاب ہے, تو ہم کو معلوم ہے کہ بھئی یہ ایک لغوی ہیں, یہ محدث ہیں, یہ فقیہ ہیں, یہ مفسر ہیں, اس میدان کے ہیں, کسی میں سبھی چیزیں آ جاتی ہیں. تو ان کی جب کتابیں آتی ہیں اسی موضوع سے متعلق تو اس کو پڑھنا چاہیے, اس سے علم حاصل کرنا چاہیے, بالخصوص جب ہمیں شعور آنے کے بعد. اساتذہ اہل علم بات سے ایک مدرسے کی نہیں کر رہا ہوں میں, ایک مدرسے میں کتنے اساتذہ ہوتے ہیں. آپ جس علاقے میں رہتے ہیں, اور آج کل کا جو دور ہے ماشاءاللہ سوشل میڈیا کا دور ہے, تو جس میدان میں جو اللہ نے جن کو زیادہ شہرت, زیادہ مقام, زیادہ درجہ, زیادہ فضیلت, زیادہ انہیں درک ہے, اس میں زیادہ پکڑ ہے ان کو, اس میدان کی معلومات ان سے لیں گے تو یقیناً جو ہے مطلب آپ کو کم وقت میں اچھا علم ملے گا, ٹھوس علم ملے گا, صحیح علم ملے گا, غلطیاں کم ہوں گی, تجربہ اچھا ہوگا. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علم حاصل کرنے کا یہ ایک جو منہج ہے اس کو اختیار کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.